بسم الله الرحمن الرحیم نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد شوہر کو عورت کا مجازی خدا کہنا کیسا ہے کیا یہ کلمہ کفر ہے یا نہیں ہے چونکہ ظاہری بات ہے خدا تو ایک ہے جس کی عبادت کی جاتی ہے اللہ وحدہ لا شریک ہے اور اس کے بعد مجازی خدا شوہر کو کہنا عورت کا یہ کہنا کیسا ہے کیا یہ کلمہ کفر ہے یا نہیں ہے اس کا جواب یہ ہے کہ یہ کلمہ کفر نہیں ہے عورت کا مجازی خدا شوہر کو کہنا یہ جو ہے وہ کلمہ کفر نہیں ہے اور نہ ہی یہ اس کے اوپر کوئی حد کفر لازم آتی ہے بلکہ یہ یاد رکھیے گا کہ ایسے الفاظوں سے گریز کرنا چاہیے ایسے الفاظ نہیں بولنے چاہیے جن کا معنی اور مطلوب سمجھنے کے لیے اس کی نیت کے بارے میں پوچھا جائے یا ایسے الفاظ جن کا معنی لوگ جو ہے نا وہ الگ سے الگ لیتے جائیں جن کا مقصد الگ بنا لیں تو ایسے الفاظ سے گریز کرنا چاہیے لہٰذا عورت شوہر کو اگر کوئی کہتا ہے عورت کا مجازی خدا تو ایسا کہنا کفریہ کلمہ نہیں ہے بلکہ یہ ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے لیکن ایسا کلمہ کہنے سے گریز کرنا چاہیے ایسے کلمات نہیں اپنی زبان سے ادا کرنے چاہیے تو لہذا دعائے خلاق کی کائنات کی بارگاہ میں اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے ہمیشہ دینداری عطا فرمائے اور ہمیں ہمیشہ دین کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دین پر عمل کرنے والا بنائے اور لوگوں کو نیکی کا حکم اور برائی سے منع کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین